بسم الله الرحمن الرحيم حضرت اقدس شیخ مکرم شیخ المشائخ مولانا عزیز الرحمن ہزاروی رحمہ اللہ تعالی خلیفہ اجل حضرت اقدس شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ کاندلوی نور اللہ مرقدہ محتمم دارالعلوم زکریہ تھرنول انتقال فرما گئے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ ما اخذ و انا لہ ما آتا، وکل شیء عندہ بأجل مسمى۔ اللہ تعالیٰ حضرت کی حسنات قبول فرمائے، سیئات کو معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ تمام اعمال صالحہ اپنے دربار میں قبول فرمائے، حضرت کے جامعہ، حضرت کی نیک اولاد، حضرت کے شاگردوں مریدوں سب کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ عالم اسلام کی بہت بڑی روحانی شخصیت تھے، اللہ سے تعلق بہت مضبوط تھا، امت کے درد پہ کڑنے والے تھے، دین کے کام کرنے والے افراد، جماعتیں اور ادارے سب کے سرپرست تھے۔ اللہ رب العزت نے بے شمار خصوصیات سے نوازا تھا۔ میری تمام احباب سے، خواتین سے گزارش ہے، حضرت کی مغفرت کی دعا کریں، حضرت کی صالح ثواب فرمائیں۔ میں حضرت کی تمام اولاد، حضرت کے بیٹوں اور تمام اہل خانہ اور متعلقین سے تعزیت کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ پسماندگان تمام کو صبر جمیل عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ حوصلہ عطا فرمائے۔ اس موقع پر ہم چھوٹوں کو یہ عزم کرنا چاہیے کہ اکابر جو کام فرما رہے تھے وہ کام کرتے رہیں گے، ان کے جامعہ، خانقاہ، ادارہ اس کے ساتھ وابستہ رہیں گے، حضرت کی اولاد کے ساتھ محبت، شفقت کا معاملہ رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ درجات بلند فرمائے، آخرت کی منزلیں آسان فرمائے، جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے۔ درود شریف کثرت سے پڑھنا حضرت کا مشغلہ تھا، ہر کسی درود شریف کی دعوت دینا، درود پاک پر لانا، اللہ کے ذکر پہ لانا حضرت کا محبوب مشغلہ تھا۔ اللہ تعالیٰ ذاکرین میں شامل فرمائے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصی شفاعت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔